65 की पाक भारत जंग में दुश्मन के छक्के छुड़ाने वाले मेजर जनरल नसीरुल्लाह बाबर सियासत में क्यों आए? उनकी जनरल जियाउल हक से आखिर क्या दुश्मनी थी कि उन्होंने अपने तमाम फौजी मेडल्स भी वापस कर दिए? पाकिस्तानी तारीख के पावरफुल वजीर दाखिला जनरल नसीरुल्लाह खान बाबर को उनके मुखालिफिन किस नाम से पुकारते हैं? क्या कराची में मुहाजिर कौमी मूवमेंट के खिलाफ होने वाला ऑपरेशन उनका क्रेडिट था या सियासी कैरियर पर दाग? जब कराची पर राज करने वाले अल्ताफ हुसैन ने नसीरुल्लाह बाबर की बोरी बनाने की बात की तो जनरल साहब का जवाब क्या था? तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बेनज़ीर भुट्टो के काबिल एतमाद साथी जनरल नसीरुल्लाह बाबर के इब्तदाई आयाम से लेकर उनके मुकम्मल सियासी सफ़र के बारे में जानने वाले हैं। पाकिस्तानी तारीख की मशहूर सियासी शख्सियात की बायोग्राफी सीरीज के किस्त नंबर 23 में खुशामदीद कहते हुए मैं हूं मरियम खुर्शीद। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, सब देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन वाली घंटी दबाते हुए ऑल पर क्लिक कर दें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। नसीरुल्लाह बाबर 1928 में अकोड़ा खटक नौशहरा के करीब पीर पेयाई गांव में पैदा हुए। वो पश्तून जंगजू कबीले बाबर से ताल्लुक रखते और उनके कई अजीजो अकारिब बरस हा बरस से नौशहरा के करीब आबाद थे। यहाँ मैं आपको बताती चलूं कि पीर पेयाई के रहने वाले 70 से ज्यादा बाबर पठानों ने इंडियन आर्मी की तरफ से दूसरी जंग अजीम में भी हिस्सा लिया था। फौजी बैकग्राउंड रखने वाले नसीरुल्लाह बाबर ने अपनी इब्तिदाई तालीम पेशावर में हासिल की, जबकि वो श्रीनगर के बर्न हाल स्कूल में भी ज़ेरे तालीम रहे। फिर वो देहरादून के रॉयल इंडियन मिलिट्री कॉलेज चले आए और यहाँ से उन्होंने फौजी तरबियत हासिल की। याद रहे कि देहरादून इस वक्त भारतीय रियासत उत्तराखंड का कैपिटल सिटी है। 19 साला नसीरुल्लाह बाबर अभी देहरादून में ही थे कि 14 अगस्त 1947 के रोज पाकिस्तान बन गया। आज़ादी के बाद उन्होंने पाकिस्तान आर्मी को ज्वाइन कर लिया। 1965 तक वो लेफ्टिनेंट कर्नल के रैंक तक पहुंच चुके थे। 65 की पाक भारत जंग के दौरान वो गलती से भारतीय हदूद में चले गए, लेकिन फिर जो हुआ वो भी तारीख में अमर है। इस खतरनाक सूरत हाल में नसीरुल्लाह बाबर ने अपने असाब पर काबू रखा। वो एक भारतीय फौजी ऑफिसर की कनपट्टी पर अपना पिस्तौल तान कर बोले, हैंड्स अप। खबरदार, तुम्हें पाक फौज ने चारों तरफ से घेर लिया है। मैं अकेला यहाँ सिर्फ इस मकसद के लिए आया हूँ कि तुमसे हथियार फेंकवा कर तुम्हारी जान बचा सकूं। लिहाजा कोई भी चालाकी किए बगैर अपने हथियार डाल दो और मेरे साथ चलो। तब इंडियन फौजियों ने घबराकर अपने हाथ खड़े करते हुए सरेंडर कर दिया और वो जनरल नसीरुल्लाह बाबर के पीछे चलना शुरू हो गए। और यूं नसीरुल्लाह बाबर अकेले ही 55 सिख फौजियों को गिरफ्तार करके पाकिस्तानी चौकी तक ले आए। इस तरह का एक और वाकया भी किताबों में मिलता है कि लेफ्टिनेंट कर्नल नसीरुल्लाह बाबर ने तमाम खतरात को नजरअंदाज करते हुए भारतीय सरजमीन पर अपना हेलीकॉप्टर लैंड करवाया और वो सिर्फ एक पिस्तौल के जोर पर अपने 70 जंगी कैदियों को वापस लेकर आने में कामयाब रहे। 1971 की पाक भारत जंग में उन्होंने बतौर ब्रिगेड कमांडर अपने फराइज सर अंजाम दिए और वो छंब जोड़ियां के मुहाज पर ड्यूटी देते रहे। जबरदस्त फौजी हिकमत अमली और शानदार कारनामों के सिले में उन्हें 2 मरतबा सितारा जुरत से नवाजा गया, जबकि उन्हें हलाले जुरत का मेडल भी दिया गया। नसीरुल्लाह खान बाबर पाक आर्मी में मेजर जनरल और IG फ्रंटियर कोर समेत कई अहम ओहदों पर अपनी जिम्मेदारियां निभाते रहे। फौज से रिटायरमेंट के बाद वो भुट्टो साहब को प्यारे हो गए और उन्होंने पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर लिया। तब वजीर आजम पाकिस्तान जुल्फकार अली भुट्टो ने 1 मार्च 1976 के रोज जनरल साहब को सूबा खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर लगा दिया और वो जनरल जियाउल हक के मार्शल लॉ तक इस ओहदे पर अपने फराइज देते रहे। जिया मार्शल लॉ को चैलेंज करने वालों में जहां कई सियासी लोग शामिल थे, वहीं मेजर जनरल रिटायर्ड नसीरुल्लाह बाबर भी फौजी सदर के रास्ते में बड़ी रुकावट थे। कहा जाता है कि जब 4 अप्रैल 1979 को भुट्टो साहब को फांसी पर लटका दिया गया तो नसीरुल्लाह बाबर ने शदीद एहतजाज किया और तब उन्होंने अपने तमाम फौजी मेडल्स भी वापस कर दिए। जिया मार्शल लॉ के दिनों में वो जमहूरियत बहाली की तहरीक में बेगम नुसरत भुट्टो और बीबी बेनजीर के साथ रहे। 1988 के जनरल इलेक्शन में कामयाबी से पीपल्स पार्टी की इक्तदार में वापसी हुई और बेनजीर भुट्टो पहली बार वजीर आजम पाकिस्तान बनी।
تو انہوں نے جنرل نصیراللہ بابر کو اپنی کابینہ میں شامل کرتے ہوئے اپنا خصوصی معاون نامزد کیا۔ 1993 کے جنرل الیکشن میں بے نظیر بھٹو نے انہیں نوشہرہ کے حلقے سے پیپلز پارٹی کا ٹکٹ دیا، جہاں ان کا مقابلہ عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ اجمل خان خٹک سے ہوا۔ تیر کے الیکشن سمبل سے لڑنے والے میجر جنرل ریٹائرڈ نصیراللہ خان بابر نے لالٹین کے انتخابی نشان سے لڑنے والے اجمل خٹک کے 30,020 ووٹوں کے بدلے میں 36,116 ووٹ حاصل کیے اور یوں وہ 6,000 ووٹوں کی برتری سے الیکشن جیت کر MNA منتخب ہوئے۔ تب بے نظیر بھٹو دوسری مرتبہ پرائم منسٹر بنی تو انہوں نے نصیراللہ بابر کو اپنی کیبنٹ میں شامل کرتے ہوئے وزارت داخلہ کا پورٹ فولیو دیا، جبکہ اس کے علاوہ ان کے پاس نارکوٹکس کنٹرول اور فیڈرل انویسٹیگیشن کا چارج بھی تھا۔ اس وقت جنرل صاحب کے کولیگز میں فاروق لغاری، سید اقبال حیدر، مخدوم امین، فہیم، غلام مصطفیٰ کھر، سید خورشید شاہ، جہانگیر بدر، آصف علی زرداری اور شاہ محمود قریشی سمیت کئی بڑے نام شامل تھے۔ صدر ایوب خان کے صاحبزادے گوہر ایوب اپنی کتاب ایوان اقتدار کے مشاہدات میں لکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے 3 وزراء کو قومی اسمبلی کے اجلاسوں میں باقاعدگی سے شرکت کی پارٹی ہائی کمان کی طرف سے ہدایت تھی، جن میں میجر جنرل نصیراللہ خان بابر، ڈاکٹر ND خان اور ڈاکٹر شیر افغن نیازی شامل تھے۔ میں 3 کے اس ٹولے پر نکتہ چینی کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہ دیتا تھا۔ میں جنرل نصیراللہ بابر کو نمائشی فوجی کہہ کر پکارتا۔ 1965 کی جنگ کے دوران انہوں نے اپنا ہیلی کاپٹر بھارتی فوج کے درمیان لے جا کر اتارا تھا۔ اس نے سمجھا تھا کہ یہ پاکستانی فوجی ہیں، اگر بھارتی فوج ہمارے افسر کو گرفتار کرتے تو ہمارے پاس ان کی جگہ دوسرا فوجی افسر آتا، لیکن ہیلی کاپٹر کی جگہ دوسرا نہ ملتا۔ میں اکثر انہیں کہا کرتا تھا کہ انہیں جو ایوارڈ ملا ہے وہ ہیلی کاپٹر کو واپس لانے کے صلے میں دیا گیا تھا۔ یہ سب کچھ میں انہیں ذکر پہنچانے کے لیے کہتا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ ایک بہادر افسر تھے اور اس ایوارڈ کے مستحق تھے۔ پیپلز پارٹی کے وزیر ND خان کو ہم نتھنگ ڈوئنگ خان کہا کرتے تھے، جبکہ ڈاکٹر شیر افغن نیازی کو ہم ڈنگر ڈاکٹر کہا کرتے تھے۔ اپنی وزارت کے دوران جنرل نصیراللہ بابر نے کراچی میں آپریشن شروع کیا اور ملک دشمن عناصر کو کچلتے ہوئے کراچی کے امن کو بحال کیا۔ سلیپر سیلز اور سیاسی جماعتوں میں چھپے ہوئے جرائم پیشہ عناصر اور گنڈوں کا قلعہ کم کر دیا اور ایک بار پھر سے شہر قائد روشنیوں کا شہر کہلایا جانے لگا۔ اس آپریشن میں جنرل نصیراللہ بابر اور IB کے سابق ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل میجر ریٹائرڈ شبیر احمد کی یادگار خدمات کو بھلا کون بھلا سکتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ تب الطاف حسین نے نصیراللہ بابر کو دھمکیوں بھرا خط لکھا تھا کہ ہم نے تمہاری بوری تیار کر لی ہے، تو پھر اگلے ہی روز یہی نصیراللہ بابر دبنگ انداز میں مہاجر قومی موومنٹ کے مرکز 90 پہنچے اور یہاں انہوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ابھی وہ ماں ہی پیدا نہیں ہوئی جو ایسا بچہ جنے کہ جو نصیراللہ کو قتل کرے، اور نہ ہی وہ بوری بنی ہے جس میں میری لاش ڈالی جائے۔ یاد رہے کہ یہ وہ دور تھا جب نصیراللہ بابر کی طرف سے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو یہ آرڈرز تھے کہ جہاں بھی MQM کے گنڈے ملے انہیں ڈائریکٹ گولی مار دینا۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اپنی وزارت کے دوران اسلام آباد میں اسکول بس کے اغوا میں بچوں کو بحفاظت بازیاب کروانے پر انہیں تمغہ پاکستان بھی دیا گیا۔ 1997 کے عام انتخابات میں انہوں نے نوشہرہ کے علاوہ کراچی سے بھی الیکشن میں حصہ لیا، لیکن انہیں دونوں حلقوں میں شکست سے دوچار ہونا پڑا۔ اہم بات یہ ہے کہ کراچی میں نصیراللہ بابر کے خلاف الیکشن لڑنے والوں میں پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان بھی تھے۔ میجر جنرل ریٹائرڈ نصیراللہ بابر نے اپنا آخری الیکشن 2002 میں لڑا، جہاں انہیں متحدہ مجلس عمل کے قاضی حسین احمد نے ایک بڑے مارجن سے شکست دی اور وہ پارلیمنٹ تک نہ پہنچ سکے۔ پھر وہ آہستہ آہستہ سیاست سے دور ہوتے گئے۔ 2007 میں اختلافات کے بنا پر انہوں نے پیپلز پارٹی کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا۔ وہ اپنی عمر کے آخری حصے میں شدید علیل رہے۔ دشمنوں سے لڑنے والے نصیراللہ بابر 2.5 سال تک فالج جیسے خطرناک مرض سے لڑتے رہے۔ وہ پشاور میں کمبائنڈ ملٹری ہاسپٹل میں زیر علاج تھے کہ 10 جنوری 2011 کے روز 83 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ انہیں نماز جنازہ کے بعد آبائی علاقے پیر پیائی نوشہرہ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نصیراللہ خان بابر کو جہاں کراچی آپریشن اور طالبان کی حکومت بنانے کا کریڈٹ دیا جاتا ہے تو وہیں کئی لوگ ان کے خلاف بھی ہیں۔ ان کی سیاست سے لاکھ اختلاف صحیح، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ جنرل نصیراللہ بابر صوم و صلات کے پابند ایک محب وطن پاکستانی تھے۔
مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے نصیر اللہ خان بابر کا یہ دلچسپ بیان آن ریکارڈ ہے جب انہوں نے بے نظیر بھٹو سے کہا تھا کہ محترمہ اگر آپ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی چابیاں بھی مولانا فضل الرحمان کے سپرد کر دیں تو بھی وہ مطمئن نہیں ہوں گے۔ کہا جاتا ہے کہ جب صحافیوں نے اس بیان میں مولانا فضل الرحمان سے پوچھا کہ آپ وزیر داخلہ نصیر اللہ خان بابر پر ہتک عزت کا دعویٰ کیوں نہیں کرتے تو مولانا صاحب کا کہنا تھا کہ میں یہ معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کرتا ہوں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دوستو، اگر آپ چودھری ظہور الہی کی بایوگرافی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ جنرل نیازی کون تھا یہ جاننے کے لیے یہاں نیچے، اور نواب اکبر بگٹی کی بایوگرافی کے لیے ادھر کلک کریں۔ الیکشن باکس سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔